जनाब अख्तर जमान अख्तर और इनको दरख्वास्त है कि किसी आप गंदारा इनको बोर्ड दे, दे दा। एक बार फिर शुक्रिया अदा करदा
کہ انہوں نے اس کتاب کی ضرورت تے اہمیت کو دیکھ کے اس کی رونمائی پذیرائی کی تھی تے اس نے نہ دے والے نال ایک گل ضروری کر سا کہ جتھے انکو دے بہت سارے جیسے بولے سنتے انہوں نے ایک لے جا سا دے بالاکوٹ ہزارہ بالاکوٹ تے جس جگہ تا پشور دے پرا دیو کو دیوا آتے ہیں کوئی دیا آتے ہیں یہ دیوا بھی ایسا تھا اسی لانا لبالا ہے یہ ایک لے سے دیوا چلا لے پیر ہے دیوے تلہ نہرا بہت سارے مسالہ میں بہت سارے معنی میں استعمال ہوتا ہے یہ معنی میں کس طرح استعمال ہوتا ہے زیادہ سمجھ لانے لوگ اتھے بیٹھے دیں میں صرف اتنا ہی آگ سا یہ ایک معمولی سی ایک کوشش ہے چلی آج اس سے ہی ہوتا ہے اگر گلدارہ ہے ان کو بہت مجھ بڑی اکیڈمی تو مجھ بڑا ادارہ ہے گوڑ دی اسی اپنا تو میں آتا آسا دے ہزارے بچ اگر گڑا بھی تے پجاہ کلو زیادہ ادارے کا ہے موجود ہے وہ ادارے آسا ہم نظر نہیں آنے میں انہوں ادارے ہم کو چاہ دیتی ادارے ہم نہ کہنے ضروری سمجھ سا آسا دے ہزارے بچ اس تی ہنکو اکیڈمی ہاں اس تی بورڈ خالد یکشہ صاحب ہونی ہے اس تی اکیڈمی پروفیسر بشیر سو صاحب ہونی ہے اس تھی اکیڈمی اس تھی رنمائی کرنا لے لوگ چلی آج اس ہمیں موجود نہیں ایک ایلہ نا چلے ہیں مدھو حسین مجائد چلی آج سنے ہیں کو عرب کی ہوتا ہے بھی بہت بڑا نا کہتا ہے وہ بھی اس تھی اکیڈمی ہیں اس ہمیں سیر ہیں اور ان کو زبان ہوتا ہے سارے شائرہ سنچے رہے سنے بھی ان کو بھی کام کیتا ہے اس ہمیں انہوں کو اسے کہے ہیں انہوں کو دیکھ کے گایا میس پلیٹ فارم ہوتا ہے جنہا کہ گزارش کر سا کہ ہزارے دی فنکارہ کو ہزارے دی شائرہ کو ہزارے دی لکھائیاں کو آپ کا نام کہنے کے جلو تو سنی بہت مہربانی تو بہت شکریہ